बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका दोस्त टिका खान सानी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज अफ़गानिस्तान के हवाले से वफाकी काबीना के इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान ने बहुत ही बड़े इंकशाफात किए हैं। ख़ास तौर पे भारत के वहाँ पे जो मफादात थे उसका ज़िक्र हुआ है और इसके साथ साथ वफाकी काबीना को ज़रूरी हिदायत जारी की गई हैं। इसके साथ साथ पाकिस्तान में आज अफ़गान वफ़द जो है वो दिन भर मसरूफ़ रहा। उसकी क्या सरगर्मियाँ थी, क्या मामला तय पाए और हुकूमत पाकिस्तान ने आलमी रहनुमाओं से रब्ता कर लिया है, किन किन रहनुमाओं से आज बात हुई और आइंदा कल होगी बात, ये सारी तफसीलात आपके सामने रखूँगा। मेरे साथ रहिएगा। टिका खान सानी के नाम से मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, सबसे पहले मैं बात करूँगा आज वफाकी काबीना के इजलास में। एक तो वज़ीर आज़म का एक पॉलिसी बयान था, पूरी काबीना के अरकान को हिदायत जारी की गई हैं वज़ीर आज़म की तरफ से इजलास के आगाज़ में ही कि अफ़गानिस्तान के इशू पर कोई भी गैर ज़रूरी बात न की जाए, चूँकि ये नेशनल सिक्योरिटी का इशू है। जिनको मालूमात हैं और जो मुतल्लिका फोरम है वही बात करें, मुतल्लिका मिनिस्टर्स वही बात करें। हर कोई इस पर अपनी राय ना दे, वो गलत भी हो सकती है और रियासत का जो मौक़िफ़ है वो बयान किया जाए। और रियासत का मौक़िफ़ ये है कि और हुकूमत का मौक़िफ़ ये है जो हक़ाइक़ पर मबनी है, और वो ये है कि पाकिस्तान इस सारे मामले में न्यूट्रल है। अब आइएगा, एक तो हिदायत जारी कर दी गई तमाम वफाकी वज़रा, मामलीन ख़ुसूसी, मशीरान और वज़राए मुमलिकत। इसके साथ साथ नाज़रीन, आज वफाकी काबीना के इजलास में वज़ीर आज़म ने एक बहुत बड़ी बात कर दी भारत के हवाले से। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि भारत में जो अफ़गानिस्तान में जो कुछ हुआ, अफ़गानिस्तान में सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा लूज़र जो है वज़ीर आज़म इमरान खान ने, वो भारत को करार दिया। और वज़ीर आज़म ने साथ लॉजिकल भी बात की कि वहाँ पे चूँकि इंडिया के बहुत सारे मुफादात थे, इंडिया पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रहा था, वहाँ साजिशों का खड़ बना दिया था, अमाजगा बना दिया था वहाँ पे साजिशों का और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडे का। वो सब भारत का जो प्लान था वो चिकना चूर हो गया है। और इसके साथ साथ नाज़रीन, ये तो कहना था वज़ीर आज़म का। अब मैं ज़रा उस बयान के बाद मैंने ख़ुद इंटरेस्ट लिया और देखूं कि वहाँ पे क्या क्या भारत ने लूज़ किया। इससे पहले कि मैं बाकी बातों की तरफ आऊँ, नाज़रीन, सबसे पहले तो भारत ने हमदर्दियाँ लूज़ की अफ़गान अवाम की, और जो दोस्त थे वो चले गए और अब न्यूट्रल लोग हैं और वो अफ़गान सरज़मीन को पाकिस्तान समेत किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। एक लूज़र एक पॉइंट लूज़ किया, और दूसरा जो पॉइंट था वो ये था, ख़ास तौर पे लोगों की हमदर्दियाँ भारत ने लूज़ की अफ़गानिस्तान में। पहले जो प्रोपेगेंडा किया जाता था उसमें हमदर्दियाँ भी थी लोगों की, अब वो भी लूज़ की। भारत की $3 अरब से ज़ायद की अफ़गानिस्तान में सरमायाकारी है, और जो कि भारत 2001 से अब तक मुसलसल वहाँ पे रोड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में लगा रहा था। इसके साथ साथ स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, यूनिवर्सिटीज़, खैर ये तो और चीज़ है, लेकिन वहाँ पे जो फैक्ट्री बना रखी थी साजिशों की पाकिस्तान के ख़िलाफ़, अब वो एक तो सिलसिला बंद हो गया। इसके साथ साथ खुफिया मालूमात का जो रास्ता था वो भारत का बंद हो गया। वहाँ से जो ख़ास तौर पे एक आलमी बाज़ार में पाकिस्तान का जो इंडिया को रास्ता मिला था अफ़गानिस्तान से, वो रास्ते भी अब बंद हो गए। वो आज़ादी इंडिया की वहाँ पे बंद हो गई। ये तमाम रास्ते बंद हो गए, अरबों डॉलर की सरमायाकारी ज़ाया गई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज काबीना के अरकान को एक ही बात कह के और यकीनन सारी बात जो है उसको कूज़े में, समंदर को कूज़े में बंद कर दिया कि भारत अफ़गानिस्तान में सबसे बड़ा लूज़र है। और गेन किसने किया? अफ़गानिस्तान के अवाम ने गेन किया। ये था वज़ीर आज़म इमरान खान का मौक़िफ़। और इसके साथ साथ चूँकि अब हुकूमत पाकिस्तान ने आलमी ताकतों को एतमाद में लेने का फ़ैसला कर लिया है, वज़ीर आज़म के राब्ते भी हुए हैं। अब इंटरेस्ट क्या था वहाँ पे? मज़ार शरीफ में भारत ने एक हेरात डैम जो है वो जो कायम किया था, ख़ास तौर पे हेरात डैम जो है
اس 2 ڈیم ایسے بنائے تھے جس میں ایک ڈیم کے ذریعے پاکستان کا پانی بھی بند کرنے کا ایک اقدامات اٹھائے گئے تھے بھارت کی طرف سے۔ اب مزار شریف میں، کندھار میں، جلال آباد میں اور ہرات میں، اس کے علاوہ کابل میں، یہ بہت بڑی انویسٹمنٹ تھی۔ جو ایک ایگریکلچر یونیورسٹی تھی، اس میں تو ہزاریں بسیں دینے کا بھی پلان بنایا گیا تھا، اور اس ایگریکلچر یونیورسٹی کا استعمال کیا ہونا تھا؟ پاکستان کے خلاف استعمال ہونا تھا۔ ایک سرحد بھی ملتی ہے چین کے ساتھ 76 کلومیٹر طالبان کی، تو یقیناً افغانستان کی سرحد ملتی ہے، اور اب طالبان کی حکومت کے ساتھ چین کے تو معاملات بہتر ہو ہی جائیں گے۔ پاکستان جو ہے وہ اس نے اندیا دیا ہے کہ پاکستان عالمی طاقتوں کے ساتھ رابطے کر کے اعتماد کے ساتھ اگر طالبان کو قبول کرنا ہے، نئی حکومت کو قبول کرنا ہے، تو عالمی اداروں سے، عالمی طاقتوں سے رابطہ اور مشاورت کے بعد حکومت پاکستان فیصلہ کرے گی۔ حکومت پاکستان اس حوالے سے بہت ہی محتاط ہے۔ یقیناً طالبان کے ساتھ اس حد تک ہمدردیاں ہیں کہ اگر طالبان نے خود وہاں پہ قبضہ کیا اور وہاں پہ اگر حکومت جاتی ہے، تو نئی حکومت آتی ہے، تو پاکستان نئی حکومت کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ سب سے بڑا پاکستان کا سٹانس تو یہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم عمران خان نے کابینہ اراکین کو یہ کہا کہ شکر ہے اللہ کا کہ یہاں پہ جو طالبان گئے کوئی بہت زیادہ خون خرابہ نہ ہوا۔ اگر یہ خون خرابہ ہوتا تو بھارت سمیت پوری پاکستان کی مخالف جو طاقتیں ہیں، پاکستان دشمن جو طاقتیں ہیں، وہ اس کو پاکستان کے خلاف استعمال کرتے اور اس کو یقیناً ایک جوڑتے پاکستان کے ساتھ۔ اور وزیر اعظم نے کہا ہے کہ اللہ کا شکر ہے اس وقت وہاں پہ بہت زیادہ خون خرابہ نہیں ہوا اور طالبان نے آرام سے وہاں پہ قبضہ کر لیا۔ اس کے ساتھ آئیے اب ذرا میں بات کروں گا آج وزیر اعظم عمران خان سے، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس وفد کی ملاقات ہوئی ہے۔ افغانستان سے آیا یہ وفد صلاح الدین ربانی، احمد مسعود، استاد کریم خلیل، استاد خلیل نور اور محمد محقق احمد ضیاء اور میر الطیف جو ہے اس میں شامل تھے۔ اس وفد نے وزیر اعظم عمران خان سے بھی ملاقات کی، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے بھی ملاقات کی۔ سب سے پہلے تو وزیر اعظم عمران خان نے انہیں اعتماد دلایا کہ پاکستان امن کے ساتھ کھڑا ہے اور افغان عوام کے ہر فیصلے کو قبول کرے گا، اور سیاسی حل جو ہے، وزیر اعظم نے کہا کہ میں شروع سے کہہ رہا ہوں کہ ملٹری حل نہیں ہے، سیاسی حل ہے، تو اس سیاسی تصفیہ جو ہے اس کا فائدہ ہوگا۔ وزیر اعظم کے علاوہ آرمی چیف سے بھی یہ وفد ملا۔ آرمی چیف نے یہ واضح کیا کہ پاکستان افغانستان کے ساتھ وسیع البنیاد تعلقات کا خواہاں ہے، اور افغان تصفیہ جو ہے علاقائی امن اور استحکام لانے میں مددگار ثابت ہوگا۔ پاکستان افغان عوام کے ساتھ کھڑا ہے، اور افغانستان کی ڈیلیگیشن نے پاکستان اور پاکستان کے افواج کی امن لانے میں پاکستان افواج کی قربانیوں کو سراہا اور خراج تحسین پیش کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، حکومت پاکستان اب عالمی طاقتوں سے رابطے کر رہی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے ان رابطوں کا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ برطانیہ کے وزیر اعظم جو بورس جانسن سے وزیر اعظم عمران خان کی ملاقات ہوئی، ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، اور وزیر اعظم نے انہیں تمام تر صورتحال سے آگاہ کیا اور خاص طور پہ نئی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے آگاہ کیا۔ یہ بھی فیصلہ ہوا ہے کہ رابطہ جاری رکھا جائے گا۔ افغانستان میں سیاسی تصفیہ کے لیے کوششیں جو ہیں اس کو آگے بڑھایا جائے گا، اور وزیر اعظم نے یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ وہاں پہ ہر صورت میں پاکستان کی بھی یہ کوشش ہے ایز اے ہمسایہ ملک کہ وہاں پہ افغان جو جرنلسٹ وہاں پہ ہیں، انٹرنیشنل کمیونٹی ہے، سفارتکار ہیں، ان کو اگر نکالنے میں پاکستان مددگار ثابت ہو سکتا ہے تو پاکستان یہ سہولت دینے کو تیار ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ انسانی جانی نقصان نہ ہو، وہاں پہ انسانی بنیادی حقوق کا خیال رکھا جائے، اس حوالے سے بھی پاکستان جو ہے وہ لوگوں کی حفاظت اور سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے بھی اپنی کوششیں جاری رکھے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جرمن چانسلر سے رابطہ ہوگا۔ وزیر اعظم نے آج ترک صدر طیب اردوان سے رابطہ کیا ہے، یہ رابطہ کل بھی ہوگا۔ ڈنمارک کی وزیر اعظم کو بھی وزیر اعظم عمران خان نے افغانستان کی صورتحال کے بارے میں آگاہ کیا، اور وہاں پہ سیکیورٹی سچویشن اور ساتھ ہی پاکستان کا رول، اور وہاں پہ جو شہری ہیں خاص طور پہ افغان شہری اور وہاں پہ انٹرنیشنل کمیونٹی، ان کے بنیادی حقوق، ان کی سلامتی اور تحفظ کے حوالے سے وزیر اعظم نے آگاہ کیا، اور پرائم منسٹر نے اپنی ویزا پالیسی کے حوالے سے بھی آگاہ کیا۔ وزیر داخلہ شیخ رشید بھی اہم پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں۔
بدھ کو دوپہر 11 بجے اس میں بھی باقاعدہ اعلان کریں گے ویزا پالیسی کے حوالے سے۔ یہ تھی دن بھر کی کوششیں، اور اس کے علاوہ ترجمان طالبان نے یہ واضح کر دیا ہے کہ پاکستان کسی بلاک کا حصہ نہیں بنے گا۔ ترجمان طالبان نے یہ واضح کر دیا ہے کہ افغانستان کسی بلاک کا حصہ نہیں بنے گا، چاہے وہ پاکستان، چین، روس، امریکہ، ان تمام کے ساتھ برابری کی بنیاد پر تعلقات رکھے جائیں گے۔ وہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ایسے لگتا ہے کہ جیسے کوئی تبدیلی آئی ہی نہیں، وہاں بہترین طریقے سے وہاں پہ تعلقات، وہاں پہ افغان حکومت جو ہے وہ معاملات کو کنٹرول کیے ہوئے ہے، اور وہاں پہ بازار دیکھ لیں، گلیاں دیکھ لیں، چہل پہل وہاں پہ شروع ہو گئی ہے، اور کسی قسم کا کسی کو ابھی تک کوئی ناخوشگوار واقعہ دیکھنے کو نہیں ملا۔ اللہ کرے وہاں پہ امن و سلامتی ہو، وہاں پہ سب کا بھلا ہو، سب کی خیر ہو۔ ٹیکا خان ثانی کو اجازت دیجیے گا، اب مزید رابطے جو ہوں گے آپ کو اگلے دن کی بھی کارروائی ساری آگاہ کی جائے گی۔ اجازت، اللہ حافظ۔